और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इस वक्त हम मौजूद हैं सईद याकूब साहब सुनवा रहे हैं के दरबार में, जबकि इशा नमाज की का जो तकरीबात है शुरू होने जा रहा है, उसके बाद यहाँ पर वाज़ तकलीफ होगी। आइए आपको सीधा दिखाते हैं किस तरीके से यहाँ पर दुआएं मांगी जा रही है। आपको बताना चाहेंगे कि इस वक्त बराह रास्त आप मनाजिर जो देख रहे हैं ये सईद याकूब साहब सुनवा रहमतुल्लाह अलैह के दरबार से हैं, जबकि शब कदर की तकरीबात का सिलसिला शुरू हो गया है और ठीक 10 बजे अभी ईशा की नमाज जो है वो अदा की जाएगी, उसके बाद नमाज तरावी और नमाज तरावी का जो सिलसिला है वो लगातार जारी रहेगा और साथ साथ बाद में नमाज वितर भी होगी, उसके बाद जो यहाँ पर रात भर शबखानी या कह सकते हैं कि दुरूद अजकार नात खानी की महफिलें या इसके साथ साथ दरस व तजवीज के हवाले से अगर मैं बात करूँ दीन के हवाले से वो यहाँ पर रोशनी जो है अलग अलग उलूमा जो है मौलाना यहाँ आके तकरीब करते हैं और फिलहाल सिलसिला जो है नमाज के बारे में बताया जा रहा है। मौलाना साहब जो है कादरी साहब इस वक्त बयान कर रहे हैं और ख़ास तौर पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा रश जो है यानी पाँव रखने की भी जगह यहाँ पर नहीं है, जबकि तकरीबन दो तीन फ्लोर लगातार भर गए हैं और इस वक्त आप देख सकते हैं सिलसिला लगा ये देखिए दुआएं मांगी जा रुकू सही तो कया आई कही
नाज़रीन इकराम, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी नमाज इशा की जो तकरीबात है वो शुरू होने जा रही है। अब यहाँ पर सफ़े वगैरह जो है वो बांधने के लिए शुरू हो गए हैं लोग। ये आप देख सकते हैं लाइव वीडियो, इस वक्त गुलिस्तान न्यूज़ जो है आप तक बराह रास्त पहुँचा रहा एक्स्ट्रा दिन नबर माजी शरीफ Allahumma
लगातार आप देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है, मैं आपको थोड़ा सा बाहर के मनाजिर दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इंतज़ाम वगैरह बेहतरीन किए गए हैं, टेंट वगैरह भी आप देख सकते हैं यहाँ लगाए गए हैं, जबकि मस्जिद शरीफ जो है मुकम्मल फुल हो गई है और लोगों का जो अभी सिलसिला है नमाज़ पढ़ने का और रात भर शब खानी का जो सिलसिला है वो लगातार यहाँ जारी रहता है। अभी भी लोग आ रहे हैं और अभी आप देख सकते हैं कि जब मस्जिद शरीफ पूरी तरह से भर गई है तो अब गार्डन का जो फ्रंट एरिया है वहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ नमाज वगैरह अदा की जा रही है। सैयद याकूब साहब सुनवार रहमतुल्लाह अल्लाह के दरबार में हम इस वक्त आपको लाइव वीडियो आप तक पहुंचा रहे हैं और लाइव वीडियो आपको दिखा रहे हैं कि आज शब कदर की तकरीबात जो है उसका जो सिलसिला है वो किस तरीके से यहाँ जारी है। नमाज मुकम्मल तौर पर जो है शुरू हो गई है नमाज ईशा, और इसके बाद आप देख लीजिए कि यहाँ पर नमाज ईशा के बाद जो है आगे और भी तकरीबात वगैरह शुरू हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप लाइव वीडियो, यहाँ से आप देख सकते हैं ये बाहर के मनाजिर हैं बाहर, जबकि मस्जिद शरीफ जो है मुकम्मल तौर पर फुल हो गई है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर सफ़े वगैरह जो है वो जोड़े जा रहे हैं और शब कदर की नमाज ईशा यहाँ पर पढ़ी जा रही है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये मस्जिद पाक है और मस्जिद पाक से जी मस्जिद पाक में इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है कह सकते हैं कि जगह पूरी हो गई है, नमाज वहाँ पढ़ी जा रही है। एक जानब अगर देखें तो अब बाहर भी इंतज़ाम वगैरह किए गए हैं, जैसे देख रहे होंगे कि यहाँ पर भी जो है सिलसिला लगातार जारी है। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि एक साइड से यहाँ से आप मर्द हजरात जो है नमाज अदा कर रहे हैं, यहाँ से ख्वातीन के लिए ख़ास तौर पर मुकम्मल तौर पर बंदोबस्त किया गया है नमाज के लिए। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ ख्वातीन के लिए जो है टेंट वगैरह लगाए गए हैं और वो भी आज इस शब कदर की खूबसूरत रात में, इस बरकत वाली रात में यहाँ पर जुड़े हैं, नमाज अदा की जा रही है। ये आपको मैं बाहर के मनाजिर दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप। थोड़ा सा आगे चलेंगे, यहाँ से हम आपको दिखाना चाहेंगे कि आस्तान आलिया सैयद याकूब साहब सुनवार रहमतुल्लाह अलैह का जो दरबार है ये देख सकते हैं आप। यहाँ से सैयद पाक सैयद साहब रहमतुल्लाह अलैह, यहाँ काफ़ी ज़्यादा लोगों का अकीदा जुड़ा रहता है और यहाँ बड़े अकीदे के साथ लोग आते हैं, अपनी मुरादें पूरी लेकर आते हैं और मुरादें मुकम्मल हो जाती हैं। ये देख सकते हैं आप, हाज़िरी दे रहे हैं लोग, जब भी कोई यहाँ आता है पहले दरबार में हाज़िरी देता है, काफ़ी अकीदा एहतराम और इज़्ज़त के साथ यहाँ लोग आते हैं और जी हाँ इबादत के साथ जुड़ते हैं। थोड़े से आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये कुछ और मनाज़िर हैं, दिखाना चाहूँगा कि यहाँ से अभी भी सिलसिला लगातार जारी है। और ये देखिए आप, यहाँ से रात भर इसी तरह से ये सिलसिला जारी रहेगा यहाँ पर, और रात भर इसी तरह से लोग यहाँ आते हैं और इबादत के साथ जुड़ते हैं। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो
دعائیں اذکار اور خاص طور پر بڑی نعت خوانیوں کی محفلیں یہاں رہتی ہے. کھانے پینے کا انتظام بھی بڑا بہت ہی اچھا کیا گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر, میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کھانے پینے کا انتظام جو ہے وہ یہاں پر کیا گیا ہے. جو خصوصاً اگر دیکھیں تو چائے کا بندوبست کیا گیا ہے, چائے وغیرہ کھانا وغیرہ یہ ساری چیزیں یہاں پر رکھی گئی ہے اور بہترین انتظامات رکھے گئے ہیں تاکہ اگر کوئی زائرین یہاں آتا ہے اس کو چائے وغیرہ پینی ہے تو مکمل طور پر اچھے انتظامات یہاں رکھے گئے ہیں. اور خصوصاً جب کہ ہم دیکھیں تو شب قدر کی رات ہے اور برکتوں والی رات ہے, عظمتوں والی رات ہے. اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ جب اللہ باری تعالیٰ نے پھر سے موقع دیا آج شب قدر کی رات میں ہم پھر سے سر و سجود ہو. یہ دیکھیں یہاں سے آپ کو میں دکھانا چاہوں گا, اس وقت میں لائیو آپ کو ویڈیو دکھا رہا ہوں سید یعقوب صاحب سنوار رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں جہاں پر شب قدر کی تقریبات ہو رہی ہے, نماز پڑھی جا رہی ہے اور ساتھ ساتھ میں جی ہاں شب قدر کو منایا جا رہا ہے. اب تھوڑا سا یہاں سے آپ دیکھیے فی الحال لگاتار سلسلہ جاری ہے, لوگ آ رہے ہیں. یہ مین پوائنٹ ہے, مین گیٹ ہے جہاں سے سیکیورٹی خاص طور پر جو ہے وہ رکھی گئی ہے. باضابطہ طور پر یہاں پر سیکیورٹی کے اچھے خاصے انتظامات کیے گئے ہیں, یہاں سے لوگ آتے ہیں اس کے بعد وہ رخ کرتے ہیں آگے دربار کی اور فی الحال ناظر و کرام جب کہ بات چلی ہے یہاں پر شب قدر کو لے کر نماز کا سلسلہ تو جاری ہے. گلستان نیوز آپ تک یہ لائیو ویڈیو پہنچا رہا ہے اور اب ہم آپ کو دکھائیں گے کہ خاص طور پہ جب ہم چائے وغیرہ کی بات کرتے ہیں تو کشمیر کا بڑا فیمس سماوار آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں سماوار وغیرہ رکھا گیا ہے. اس میں نمکین چائے وغیرہ دیکھ سکتے ہیں آپ, گرم گرم نمکین چائے جو ہے اس میں رکھی گئی ہے تاکہ جو بھی کوئی یہاں آتا ہے وہ چائے وغیرہ بھی پی سکتا ہے. میں یہاں سے آپ کو دکھانا چاہوں گا کھانے پینے کا بندوبست بھی یہاں پر کیا گیا ہے. یہ دیکھیے اگر کسی زائرین کو کھانا وغیرہ کھانا ہے جو ساتھ لے کر نہیں آیا ہے تو وہ یہاں آ سکتا ہے. فی الحال ہمارا بھی من کر رہا ہے کہ ہم چائے پئیں مگر یہاں پر کوئی ہے نہیں جسے ہم جنہیں ہم کہیں کہ وہ ہمیں چائے پلائے. فی الحال بڑی خوشی ہو رہی ہے جب کہ آج یہ دیکھیے یہ لوگ آ رہے ہیں تو فی الحال سب لوگ بزی ہیں نماز کے ساتھ اور سب لوگ عبادات کے ساتھ جڑے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ لائیو براڈ کاسٹ ہمارا پسند آ رہا ہوگا. اگر ہمارا یہ لائیو براڈ کاسٹ آپ پسند کر رہے ہیں تو شب قدر کی رات ہے تو پلیز ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کیونکہ یہ دعاؤں کے محتاج ہم بھی ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پروردگار جو ہے یہ دیکھیے نا کتنی عظمتوں رحمتوں اور مغفرتوں بری رات ہے یہ. اور اس رات میں جو بھی میں کہوں گا کہ پروردگار کی بارگاہی میں جو بھی کوئی سر جھکاتا ہے جو بھی کوئی یہاں آتا ہے یقین مانیے وہ ہمیشہ مطلب اس کے دل میں اتنی خوشی رہتی ہے کہ خدا نے مجھے پھر سے موقع دیا اس رات میں شامل ہونے کے لیے. ابھی آپ دیکھ لیجئے نا یہاں پر چاروں طرف نور ہی نور ہے اور ایک سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پراپرلی میں کہوں گا کہ پراپرلی ارینجمنٹس کیے گئے. میں آپ کو تھوڑا سا دکھانا چاہوں گا ایک سائڈ سے اگر ہم بات کریں جو سیکیورٹی کے ارینجمنٹس خاص طور پر سیکیورٹی کے ارینجمنٹس بڑے بہترین ہیں. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کس طریقے سے باضابطہ طور پر جو ہے سکینرز لگائے گئے ہیں, لوگوں کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. ہر سال یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں ایک باضابطہ طور پر مکمل ارینجمنٹس رہتے ہیں سیکیورٹی کے جانب اگر دیکھا جائے. باضابطہ طور پر یہ لوگ یہاں پر کھڑے ہیں, لیڈیز کو جو ہے ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے, جینٹس کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. یہ لائیو ویڈیو آپ گلستان نیوز پر دیکھ رہے ہیں اس وقت اور دنیا بھر کے شہروں سے اگر ہم بات کریں الگ الگ جی ہاں جتنی بھی دیشوں سے بات کریں وہ اس کو لائیو کر رہے لائک کر رہے ہیں پسند کر رہے ہیں اور شب قدر کی رات عظمتوں بری رات. اب باہر کا تھوڑا سا میں آپ کو دکھانا چاہوں گا آؤٹر ایریا, یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آؤٹر ایریا ہے اور کس طریقے سے ٹریفک وغیرہ جو ہے اس کا بازار کے طور پر میں کہوں گا کہ روٹ میپنگ کے ذریعے یہاں پر جو ہے پولیس رکھی گئی ہے تاکہ ٹریفک جام نہ ہو. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیکیورٹی کے بھی اچھے انتظامات ہیں اور فی الحال جو ہے لگاتار سلسلہ جاری ہے. اس بیچ اگر دیکھیں تو شب قدر کی رات کو لے کر میں بات کروں تو فی الحال گورنمنٹ کے ایڈ سے اگر دیکھا جائے ہیلتھ محکمے کی جانب سے یہاں پر کچھ ایمبولینسز وغیرہ بھی رکھے گئے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یا فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز وغیرہ جو ہے وہ بھی یہاں پر رکھے گئے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اگر دیکھا جائے تو کھانے پینے کی چیزیں جو کہ حلوہ پراٹھا ہے یا کہہ سکتے ہیں پکوڑے وغیرہ اس کا ایک اسٹال بھی یہاں پر لگایا گیا ہے. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ لوگ تحفے کے طور پہ جو ہے خرید کے لے جاتے ہیں. فی الحال شب قدر اور شب قدر کی رات کے ساتھ ساتھ یہ لائیو ویڈیو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, رات کا سماں ہے اور ہمیں بھی بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ خدا کا شکر ہے کہ لاکھ لاکھ کہ آج ہم بھی اسی رات میں مکمل طور پر شامل ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا گو ہے کہ خدا ہمارے جتنے بھی روزے داروں کے روزے ہیں
وہ قبول ہو اور گناہوں کی مغفرت ہو اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو جو بھی دل میں مرادیں ہیں وہ پوری ہو جائے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بیماروں کو شفا کامل, جتنی بھی دنیا بھر میں بیمار ہیں ان کو شفا کامل ہو, کیونکہ کافی لوگ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو بیماری کے مبتلا ہے, شکار ہے. اور آج پروردگار سے یہی دعا ہے کہ شب قدر کی رات, خاص طور پر جب کہ ہم آپ تک یہ ویڈیو پہنچا رہے ہیں, اب تھوڑا سا آپ کو دکھائیں گے کہ آستانے اولیاء میں لوگ, جی ہاں دیکھیے یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ کس طریقے سے آستانے اولیاء سے باہر آ رہے ہیں. کافی عقیدہ جڑا ہے, کافی دعائیں مانگی جاتی ہے. تھوڑا سا اندر چلیں گے, میں آپ کو اندر کا تھوڑا سا ویڈیو دکھانا چاہوں گا کہ کس طریقے سے وہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں. دیکھا کہ ہم نے آپ کو تھوڑا سا دکھایا کہ کس طریقے سے اس وقت شب قدر کی تقریبات اور شب قدر کے ساتھ ساتھ جو رات پر جو یہاں پر سلسلہ جڑتا ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نماز کے ساتھ ساتھ جو لوگ ہیں وہ دور دراز علاقوں سے یہاں آ کے حاضری دیتے ہیں, اور حاضری کے ساتھ ساتھ ہم کہیں گے کہ کافی خوشی اور کافی مسرت ہوتی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو ویڈیو, میں آپ کو لائیو دکھا رہا ہوں براڈ پوری طرح سے, جہاں سے آپ کمپلیٹ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے کے مناظر اس وقت خاص طور پر سید یعقوب صاحب سنوار رحمۃ اللہ علیہ. شب قدر کی رات, مغفرتوں کی رات, عظمتوں کی رات, اور ساتھ ہی ساتھ یہاں اللہ تعالیٰ کی بارگاہی میں سرو سجود ہو کے ساتھ ساتھ ہم کہیں تو سارے کو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں جی, لائیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں شب قدر کی تقریبات کس طریقے سے ہو رہی ہے. رات بھر یہ سلسلہ ایسے جاری رہے گا, یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک جانب مرد حضرات کی تقریبات یہاں پر آپ دیکھیے ارینجمنٹ ہے, دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خواتین کے لیے یہاں پر انتظامات وغیرہ کیے گئے ہیں, جبکہ لائیو براڈ کاسٹ اس وقت ہم دکھا رہے ہیں. اور السلام علیکم, شب قدر مبارک. شب قدر مبارک, بتائیے کیا بتانا چاہتے ہیں؟ جیسے کہ آپ کو پتا ہے میرے جو نانا جی ہیں مولوی محمد حسین قادری, بہت ٹائم سے یہاں نماز پڑھا رہے ہیں جی. عقیدت مند جو یہاں لوگ آتے ہیں شب قدر کے دن, اس کو ہم بولتے ہیں نائٹ آف فارگیونیس. اور میں جو بھی یہاں لوگ آتے ہیں بہت پیار دیتے ہیں نانوں کو بھی. تو ابھی نانا جی جو ہے 82 ایئرس اولڈ ہے, اینڈ یو آلسو نو ہم جی لاسٹ 40 ایئرس جی جی کنٹینیوسلی سے وہ یہاں آ رہے ہیں. آپ کیا بتانا چاہتے ہیں کیسا ماحول لگ رہا ہے شب قدر پہ آپ؟ بہت اچھا, یہاں تو ہمیشہ لوگ آتے رہتے ہیں دعاؤں کی وجہ سے. رات بھر یہ سلسلہ ایسے ہی چلے گا؟ ابھی نانا جی آپ بوڑھے چلے جی, مولانا صاحب قادری صاحب کی بات کر رہے ہیں جو ان کے نانا جی ہیں. یہاں سے آپ لائیو ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اور لائیو ویڈیو میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ کس طریقے سے شب قدر کی تقریبات وادی کشمیر میں سید یعقوب صاحب سنوار کے دربار میں, یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لگاتار سلسلہ جاری ہے, اور شب قدر کے ساتھ ساتھ چاروں طرف دعا اذکار صلی اللہ علیہ وسلم.
ये देखिए जी, वाह क्या बात है, बड़ी खूबसूरत महफिल, और बड़ी खूबसूरत महफिल के साथ साथ मैं खुदाया ये देखिए, यहाँ से आपको दिखाना चाहूंगा, तो ये सिलसिला जो है इसी तरीके से रात भर जुड़ा रहेगा। और गुलिस्तान न्यूज़ ने अक्सबंदी भी की है, गुलिस्तान न्यूज़ ने एक स्पेशल प्रोग्राम जो है उसको अंजाम दिया है, जो कि कल आप दिन में 2:30 बजे देख सकते हैं, जिसमें हमने बात की है लोगों के साथ, खासतौर पे शबे कदर को लेकर। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, और बहुत बहुत शुक्रिया कि आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखेंगे, और बहुत बहुत शुक्रिया कि आप शबे कदर के साथ साथ, जी हाँ हम तो यही दुआ करते हैं कि पूरे दुनिया में अमन, भाईचारा और शांति बनी रहे। और तकरीबन जो है इस वक्त अगर देखा जाए तो काफ़ी परेशानियों में इंसान मुब्तला है, काफ़ी दुख में मुब्तला है। अल्लाह बारी तआला से यही दुआ है कि हम सब के गुनाहों की मगफरत हो। अल्लाहु मगफिरली। ये देखिए, आमीन आमीन आमीन, चारों तरफ नूर ही नूर है। बहुत बहुत शुक्रिया जी ज्वाइन करने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा। सऊदी अरबिया से लोग हमें देख रहे हैं, सऊदी अरबिया में भी इस वक्त काफ़ी रमज़ान की आमद आमद है, काफ़ी भीड़ वहाँ पे भी है। प्लीज़ हमें दुआओं में याद रखिएगा, मदीने शरीफ से अगर आप हैं या काबा शरीफ से अगर आप हैं तो हमें दुआओं में याद रखिएगा। ये देखिए शबे कदर, लैलतुल कदर, लैलतुल कदर की खुसूसन खास तकरीबात जो है हम आप तक पहुँचा रहे हैं। अल्लाहुम्मग़फिरली, हर कोई यही दुआ मांग रहा है कि अल्लाहुम्मग़फिरली, अल्लाहुम्मग़फिरली की बात की जा रही है, मगफरत की बात की जा रही है। मगफरत अजमत, या कह सकते हैं नजात की रात है। तो फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, थैंक यू सो मच। हम भी दुआ करते हैं, आप भी दुआ कीजिएगा, इंशाल्लाह शबे कदर की रात है तो हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए सईद इरफान फाजिल और मेरे वीडियो जर्नलिस्ट जो मेरे साथ इस अक्सबंदी में भी मेरे साथ शामिल थे, खान मुदस्सिर को, अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।